ہم دار العلوم اہل سنت غوث اعظم کے ناظم خلیفہ حضور انوار المشائخ الحاج حافظ ساجد حسین اشرفی صاحب قبلہ کی جانب سے اور اس دار العلوم کے تمامی اراکین و اساتذہ کی جانب سے ان شہزادگان مخدوم سمنا کا استقبال کرتے ہیں، انہیں مبارکباد کو ان کا ویلکم کرتے ہیں۔ نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حضور مفکر اسلام۔ اسی طریقے سے دار العلوم اسی طریقے سے اسلام حضرت سید سلمان اشرف اشرفی الجیلانی کی گلپوشی فرمائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ ادارے میں کئی بار آنے کا اتفاق ہوا، اتفاق نہیں کہ چلے آئے، ادارے ارادہ بنا کر آئے یہاں، اور دیکھا جب آئے تو ماشاء اللہ ترقی کی طرف ہم باتے ہوئے دیکھا، جو مقصد سے جو ادارہ قائم کیا گیا تھا اس کو اچھی طرح سے حافظ صاحب کی سرپرستی میں ان کے کوششوں سے آگے بڑھتا رہا، اور ان کے جو معاونین اساتذہ ہیں، طلباء ہیں، ان لوگوں نے اس میں جو اپنا جو حصہ جو رول ادا کیا ہے وہ بھی قابل قدر ہے۔ آج سے سلام و سلام علیکم یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ نبی الامی و علی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ صلی اللہ علیہ خیر خلقہ محمد و علی اصحاب اجمعین بیرحمۃ اللہ آمین۔ ما کان محمد ابا آدم رجال ولکن رسول اللہ خاتم النبیین کان اللہ بکل شیء علیما۔ ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل وسلم علی سیدنا مولانا۔چلو آگے چلو آگے چلو۔